जी ब्रेक से आ गए वापस। आपको कहेंगे एक बार फिर से खुश आमदीद एंड सुबह बखैर। और बात करूंगी कि M9 पे जब आप सफ़र कर रहे होते हैं, कराची से आप हैदराबाद की तरफ जा रहे होते हैं, मैं तो ऐसे रेगुलर ही सफ़र कर रही होती हूँ, तो मोटरवे पर हम देखते हैं कि कई हाउसिंग स्कीम्स जो हैं वो हमें बनती और संवरती नज़र आ रही हैं। लेकिन इनमें से एक हाउसिंग प्रोजेक्ट है कमांडर सिटी, जो सबसे ज़्यादा तेज़ी से इस वक्त स्प्रेड कर रहा है। आज इसके जो कमांडर सिटी के रूह रवा हैं, कमांडर रिटायर्ड मोहम्मद जाकिर साहब हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा। इनसे पूछते हैं कि उन्होंने जो कमांडर सिटी है उसके ख्वाब से ताबीर तक का सफ़र कैसे मुकम्मल किया है और लोगों को वो क्या ऑफर कर रहे हैं। तो इनसे मिलते हैं सबसे पहले और जानते हैं कि इन प्रोजेक्ट्स में आपका सबसे मेन प्रोजेक्ट क्यों और किस वजह से जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं कमांडर साहब? ठीक हैं, सुबह खैर। अल्हम्दुलिल्लाह। पहले तो बहुत शुक्रिया आपका कि आपने हमें ज्वाइन किया। और अभी मैं जैसे बता रही थी ना कि जब M9 पे सफ़र करें तो यकीन करें बड़ा अच्छा सफ़र गुजरता है। हर तरफ आपको कोई प्रोजेक्ट बनता नज़र आ रहा है, कोई हाउसिंग स्कीम चल रही है। लेकिन आपसे हम जानना चाहेंगे कि ये जो कमांडर सिटी है, इसका एक तो आपको ख्याल क्यों आया, और दूसरे ये कमांडर हाउसिंग स्कीम क्या है? देखिए, जो कमांडर सिटी है ये लोग इसको एज अ प्रोजेक्ट लेते हैं कि मैं कोई बिल्डर हूँ और मेरा एक प्रोजेक्ट है कमांडर सिटी, जिसमें मैं घर बना के लोगों को दे रहा हूँ। एग्जैक्टली। असल में ऐसा नहीं है। अच्छा। ये कमांडर सिटी एक ख्वाब है जिसको मैं विजन 2040 कहता हूँ, जो मैंने देखा कि हम कैसे एज अ कौम दुनिया पे छा सकते हैं। ठीक है, तो उसमें फिर एक विज़न मैंने बनाया कि हमारे मुल्क में जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है वो ये है कि कोई प्रॉपर सिस्टम शुरू से नहीं देखा हमने। बचपन से ही हम जी। देख रहे हैं कि लड़ाई झगड़े, सियासी अदम इस्तेहकाम, ठीक है, कभी मार्शल लॉ, कभी तो स्टेबल ये मुल्क आज तक हमने नहीं देखा, जिसकी वजह ये है कि हम एक कौम नहीं बन सके। हालांकि अभी तो बहुत साल गुजर गए, 78 साल बाद तो हमें कौम बनना था ना। और दुनिया में हम जो तरक्की याफ्ता मुल्क हैं उनकी सफ़ में खड़े भी नहीं हो पाए हैं। तो अब क्या ऐसा रोल प्ले करूं मैं आफ्टर रिटायरमेंट, जब मैं फ़ौज से रिटायर हुआ, कि मैं मतलब कुछ बदल दूं इस मुल्क को ना। तो उस सोच के तहत एक विज़न बना जिसको विजन 2040 का मैंने नाम दिया। उसके 3 फेजेस थे और पहला फेज़ ये था कि चलो एक मॉडल बनाते हैं, एक कायद के पाकिस्तान का मॉडल बनाते हैं। ठीक है। इस मुल्क को कैसा होना चाहिए ये मुझे भी पता है, आपको भी पता है, और हर जो अक्ल रखता है, शख्स फ़हम रखता है, उसको पता है कि इस मुल्क को कैसा होना चाहिए। मतलब इस मुल्क में एजुकेशन पे फोकस होना चाहिए, मेडिकल केयर होनी चाहिए, सिक्योरिटी होनी चाहिए, सेफ्टी होनी चाहिए, इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी होनी चाहिए। तो इस पे जो 17 गोल्स हैं यूनाइटेड नेशंस के सस्टेनेबल डेवलपमेंट के, उनको जब मैंने स्टडी किया तो मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि अगर ये 17 गोल्स किसी एक जगह पे इम्प्लीमेंट हो जाएं, चाहे वो शहर हो चाहे वो मुल्क हो, तो वहाँ एक जन्नत जैसा माहौल क्रिएट हो जाएगा। क्योंकि उसमें इंसाफ भी है, जस्टिस भी है, इकोनॉमिक ग्रोथ भी है, ज़ीरो हंगर, नो पॉवर्टी। ये सारे जो 17 गोल्स हैं, मैंने फिर डिसाइड किया कि मैं मुल्क को तो नहीं बदल सकता, क्योंकि मैं तो इतनी पावर में तो हूँ नहीं, लेकिन एक सोसाइटी से मैं इब्तदा कर सकता हूँ। और अगर लोगों को वो पसंद आई तो फिर लोग आज हज़ारों में हैं मेरे पास आ रहे हैं, कल को हो सकता है लाखों में और परसों करोड़ों में आ जाएं। और एक सिस्टम जब किसी कौम को मिलता है तो वो फिर निकल जाती है। चाइना में जैसे हमारी सामने मिसाल है, हम बाद आज़ाद हो के उन माओ ज़ेडुंग ने उनको क्या दिया, एक सिस्टम दिया ना, उनको काम पे लगाया। ठीक है, तो जब एक सिस्टम किसी कौम को मिलता है, ठीक है, एक रब्त का सिस्टम, रब्त का निज़ाम, जहाँ इंसाफ भी होता है, सेफ्टी, सिक्योरिटी, इकोनॉमिक ग्रोथ, एजुकेशन, मेडिकल केयर, ये सारी चीज़ें जब होती हैं, ठीक है, तो वहाँ पे फिर जराइम भी नहीं होते जहाँ इंसाफ होता है। ठीक है, इकोनॉमिक ग्रोथ जहाँ पे होती है वहाँ इकोनॉमिकली, क्योंकि अब तो जंग इकोनॉमिक्स ही रह गई है। ठीक है, अब वो रवायती जंगों से आप नहीं जीत सकते, आपने इकोनॉमिक्स की जंग लड़नी है दुनिया के साथ। ठीक है, तो जिस तरह चाइना फ्लोरिश करके आज जो है टॉप पे आके खड़ा हो रहा है दुनिया में, तो इस तरह हम क्यों नहीं हो सकते। तो उसके लिए फिर एक विज़न बना
اور پھر اس ویژن میں چونکہ ایک شہر بسنا تھا اور اس کے اندر اس ویژن کو امپلیمنٹ ہونا تھا، تو گریجولی میں نے بلڈر کا لیبل لگایا، کیونکہ میں نے دیکھا کہ بلڈر ایک ایسا پروفیشن ہے جس میں آپ اگر ایمانداری سے کام کرو تو آپ بہت تیزی سے فلورش کر سکتے ہو، کیونکہ اس میں ظاہر ہے بہت بڑا سرمایہ چاہیے تھا، ٹھیک ہے، ریسورسز چاہیے تھے، آپ نے انڈسٹریز لگانی ہیں، آپ نے یونیورسٹیز بنانی ہے، اگر ایجوکیشن پہ کام کرنا تو ہاسپٹلز بنانے ہیں، بہت کچھ کرنا ہے۔ تو اس کے لیے پھر میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ میں بلڈر کا ایک لیبل لگا کے میں کام کروں گا۔ میں نے پھر چھوٹے پیمانوں سے شروع کیا، چھوٹے چھوٹے پروجیکٹس کر کے پھر 2019 میں نے اس ویژن کو آفیشیلی لانچ کیا، جس کو آپ نے کمانڈر سٹی کا نام کمانڈر دیا ہے۔ سٹی کا نام دیا اس کو، کہ یہ کمانڈر سٹی ایک ماڈل میں بنا کے اگر یہ کامیاب ہو گیا، 5-6 سال میں ماڈل بن گیا، اگر یہ لوگوں کو پسند آ گیا، تو میں پورے پاکستان میں ہر شہر سے باہر کوئی بھی بنجر زمین خرید کے ادھر کمانڈر سٹی بناؤں گا، اور جو لوگ ایک اچھا سسٹم چاہتے ہیں، لائف اسٹائل چاہتے ہیں، بالکل۔ وہ اس میں آ جائیں گے، وہاں پھر میں ان کو گروم کروں گا، ان کے بچوں کو میں گروم کروں گا، وہاں سے پھر ہم ٹیلنٹ نکالیں گے، اور 2040 تک ہمارے پاس بڑے بڑے انجینئرز، بڑے بڑے سائنٹسٹ، بڑے بڑے ڈاکٹرز، بڑے بڑے بزنس مین جو ہے وہاں سے میں پروڈیوس کروں گا، اور پھر ہم دنیا سے اکنامکلی فائٹ کریں گے۔ تو یہ ہے ویژن۔ بہت اچھا آپ کا ویژن ہے، مگر جو لوگ اس وقت آپ کو دیکھ رہے ہیں، 2019 سے آپ نے اس کا انیشیٹو لیا اور اسٹارٹ کیا، آج ہم داخل ہونے والے ہیں جلدی 2026 میں، تو ابھی تک آپ کا یہ پروجیکٹ کہاں پہنچا ہے، کہاں اسٹینڈ کر رہا ہے؟ دوسرے جتنی بھی اب ہاؤسنگ اسکیمز، پروجیکٹس دیکھتے ہیں، ان سے کتنا مختلف ہے؟ پھر اس کے بعد میں آپ سے جانوں گی کہ ہم کس طرح ہماری ریچ ہوگی وہاں تک۔ ٹھیک ہے، دیکھیں جیسا کہ میں نے بتایا کہ یہ میں اس ملک کے لیے کر رہا ہوں اور رب کو راضی کرنے کے لیے کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، ایک ویژن ہے جس کو میں فالو کر رہا ہوں۔ تو سب سے پہلا یہ تھا کہ میں اس میں اپنے مفادات کو پس پش ڈال دوں۔ بلڈر تو میں ہوں، میرے اور بھی پروجیکٹس ہیں، کراچی میں بھی میرے پروجیکٹس ہیں، ٹھیک ہے، اور باقی شہروں میں بھی آئیں گے، لیکن کمانڈر سٹی صرف اگر اس کی بات کریں تو یہ ایک ویلفیئر کا پروجیکٹ ہے، اس میں کوئی پروفٹ مجھ تک نہیں آنا ہے، ٹھیک ہے، یہاں کا سب کچھ یہیں کے لوگوں پہ لگنا ہے۔ ایک تو اس لحاظ سے یہ ڈیفرنٹ ہو گیا، ٹھیک ہے نا، کیونکہ مجھے اکنامکلی امپاور کرنا ہے سب کو، ٹھیک ہے، تو اس کے لیے ضروری تھا کہ میں اس کا کوئی پروفٹ اس سے نہ نکالوں اور وہ وہیں کے لوگوں پہ لگاؤں۔ اچھا، اب ہوا کہ اتنے سالوں میں، ٹھیک ہے، اب ہم نے 2025 میں ماڈل کو مکمل کرنا تھا، لیکن بدقسمتی یہ کہ 19 میں ہم نے لانچ کیا، 20 میں کرونا آ گیا، ٹھیک ہے۔ اب کرونا کے جو اثرات تھے وہ تقریباً 2 سال تک رہے، اس نے ہمارے فیز 1 کو ڈیلے کر دیا، اور اب ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ 2027 میں ہم فیز 1 انشاءاللہ کمپلیٹ کر لیں گے۔ اور فیز 1 جو یہ ماڈل ہے، اس کے اندر کیا ہونا تھا، اس کے اندر ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس بننے تھے، کالج، یونیورسٹی، ہاسپٹل، اس کے اندر انڈسٹریز لگنی تھی، اس کے اندر کوئی 5000 گھر بننے تھے، ٹھیک ہے، اور 20 سے 25,000 لوگوں نے بسنا تھا۔ پھر ان لوگوں کی حالت بدلنی تھی میں نے، تاکہ میں دکھا سکوں دنیا کو اور سارے پاکستان کو کہ دیکھیں ممکن ہے، لوگوں کو اکنامکلی امپاور کرنا ممکن ہے۔ اگر میں ایک سوسائٹی کے اندر کر سکتا ہوں تو پھر ملکی سطح پہ ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ تو ہو سکتا ہے کہ میرے فارمولہ جو میں استعمال کر رہا ہوں، سارے فارمولے، اس کو کسی لیول پہ اگر گورنمنٹ اڈاپٹ کر کے پورے ملک کا اگر نظام بدل دے تو کتنا ہی اچھا ہو جائے، یہ ملک جنت بن جائے۔ تو پھر 5-6 سالوں میں ہوا یہ 2019 سے اب تک کہ وہاں پہ اس وقت 5,000 لوگ رہ رہے ہیں، 5,000، ٹھیک ہے، میں کوئی 1,000 سے زیادہ لیونگ یونٹس لوگوں کو دے چکا ہوں۔ یہ فیز 1 کی ابھی آپ بات کریں ابھی تک جہاں ہم اور ان کو تمام جو سہولیات ہیں وہاں پہ اسکول، کالج، مسجدیں، ہاسپٹل، پبلک ٹرانسپورٹ شارع فیصل تک چل رہی ہیں، گاڑیاں ہماری، پانی، بجلی، گیس، پارکس، سوئمنگ پولز، ہیلتھ کلب، کمیونٹی ہالز، ویلفیئر شاپ، شاپنگ سینٹر، یہ سب وہاں پہ موجود ہیں، آج وہاں پہ ضروریات زندگی ہیں، اور 750
750 करोड़ रुपया अभी तक वहाँ लग चुका है कमांडर सिटी में, ठीक है। तो इसका मतलब है कि एक बहुत मैसिव टारगेट हमने अचीव कर लिया और अगले 2 सालों में हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हम इस आबादी को 20,000 तक ले जाएंगे। अच्छा, फिर सिस्टम ऑफ लिविंग की जब हम बात करें, वहाँ खाना मुफ्त है सबके लिए, ठीक है। पिछले 6 साल से लोग मुफ्त खाना खा रहे हैं, फ्री रेस्टोरेंट है हमारा जिसमें फैमिली हॉल अलग है, क्योंकि ये उसी का हिस्सा था विजन का कि खाना मुफ्त होगा, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह 6-7 साल से खाना मुफ्त है वहाँ पे मेडिकल इंश्योरेंस कार्ड्स दिए जाते हैं, मेरी तरफ से गिफ्ट है जो वहाँ के रेजिडेंट्स हैं। पाकिस्तान के 236 हॉस्पिटल्स में इमरजेंसी मेडिकल ट्रीटमेंट फ्री है। ये हेल्थ कार्ड की मैं बात कर रहा हूँ। वहाँ पे 24 घंटे पानी आपको फ्री मिलता है। वहाँ के लोग इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स पे मिनरल वाटर पीते हैं। वहाँ खालिस दूध घरों में देते हैं हम, क्योंकि हमने अपना बाड़ा बनाया, ठीक है, अपने जानवर रखे। वहाँ का गोश्त भी हमारे अपने जानवर हैं जो वहाँ कटते हैं, ठीक है। हमने प्योरिटी को फोकस किया। फिर वहाँ पे हमने इंडस्ट्रीज़ लगाई, वहाँ पे हम अपने ब्रांड लेके आए। ये जो कपड़े मैंने पहने हुए हैं ये भी ज़ौकी ब्रांड है। ये जो चप्पल मैंने पहना है ये अपना ब्रांड है कमांडर सिटी का, ठीक है। फिर शहर में बहादुराबाद में, मलीर कैंट में हम आउटलेट्स खोलते जा रहे हैं, ठीक है, क्योंकि इकोनॉमिक एम्पावरमेंट के लिए ज़रूरी था कि आप बिजनेस वहाँ पे कोई लेके आए। बिल्कुल। कमांडर साहब, आपने जब ये तमाम चीज़ों का जिक्र किया, फिर आपने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया वेलफेयर। जब वेलफेयर का नाम आता है तो हर एक के जहन में आता है कि हर चीज़ जो है फ्री है। तो क्या वहाँ पे जिस तरह आपने ज़रूरियात ज़िंदगी फ्री की हैं वहाँ के रेजिडेंट्स के लिए, तो उनके लिए घर वहाँ पे लेना किस तरह है? क्या वो उसके लिए आपके लो कॉस्ट है या वो भी किसी उस तरीके से फ्री लाइक लिविंग सिस्टम है? थोड़ा सा ये लोगों को जरूर गाइड करें कि लोग जब ये सुन रहे हैं ना वेलफेयर, और फिर जब इतनी सहूलतें और सभी फ्री हैं, जिसमें आपका दिन का खाना भी है, आपका डॉक्टर्स भी हैं, आपकी तमाम और ज़रूरियात ज़िंदगी मिनरल वाटर से लेके, तो वो ये ज़रूर जानना चाहेंगे कि क्या आपने, क्योंकि हमने तो सुना है इस तरह की स्कीम्स का बहुत सुना है, लेकिन कभी इस तरह आपने जिस तरह बयान किया है कि ये मिल रहा है सब कुछ, तो ये ज़रा बताइए। बहुत दिलचस्प जो पहलू है इसका जी, वो ये है कि ये पूरा जो विजन मैंने बनाया ये मैंने कुरान पाक से ड्राइव किया। मैं कुरान पाक की 2 आयतों को इम्प्लीमेंट करके लोगों की ज़िंदगी बदल रहा हूँ, ठीक है। अच्छा, रब ताला का इरशाद है कि जो माल तुम अल्लाह की राह में खर्च करते हो उसकी मिसाल ऐसे है, एक दाने से निकलें 7 बालियाँ, हर बाली में 100 दाने, और रब जिसके लिए चाहे इससे भी ज़्यादा। अब ये इकोनॉमिक एम्पावरमेंट के एक फार्मूला रब ने दे दिया। सूरह बकरा 261 आयत है ये, कोई भी खोल के इसको इसके तर्जमे पे गौर कर सकता है, ठीक है। अब हुआ ये कि पैसा कहाँ से आएगा, जो मैंने बताया कि इतना अरबों रुपया लग चुका है कमांडर सिटी में, तो पैसा कहाँ से आ रहा है? क्योंकि NGO डिपेंड करती है फंडिंग पे, जी, ठीक है ना। जब भी हम वेलफेयर की बात करें तो कहीं ना कहीं से फंडिंग ने आना है, ठीक है। अब फंडिंग, चूंकि मैं किसी से 1 रुपया नहीं मांग सकता, तो इसलिए मैंने अपना राब्ता या कनेक्शन रब के साथ स्ट्रॉन्ग किया कि मुझे रब ने देना है, ठीक है। और जब फ्री रेस्टोरेंट मैंने खोला तो उसमें हम 50,000 रुपये का खाना डेली जब हमने शुरू किया तो मुझे पता था ये 50,000 के बदले 3.5 करोड़ रुपए डेली प्रॉफिट आएगा, क्योंकि 700 गुना जब आप 50,000 को करें तो वो 3.5 करोड़ रुपए बनते हैं, ठीक है। अब 3.5 करोड़ रुपए अगर डेली आपको प्रॉफिट आना शुरू हो जाए तो आप तो सब कुछ कर सकते हैं, आपके तो मसाइल ख़त्म हो गए। लेकिन शुरू में जब मैंने ये बातें की किसी चैनल पे या दोस्तों से, तो उन्होंने इसका मजाक उड़ाया कि भाई आपको कैसे कुछ 3.5 करोड़ उनकी समझ से बालातर हो गई, उनकी समझ से बालातर था। देखें, जो रब के फार्मूले है ना, वो ये किसी यूनिवर्सिटी में नहीं किसी इकोनॉमिक्स की किताब में नहीं मिलेगा आपको, ठीक है। मुआशियात में कोई ऐसा फार्मूला नहीं मिलेगा कि 1 रुपये खर्च करो 700 रुपये प्रॉफिट हो जाएगा। ये तो सिर्फ रब का वादा है ना। उसको मैंने ट्रू स्पिरिट पे जब इम्प्लीमेंट किया तो पैसा आना शुरू हो गया। ठीक है, तो आपने बहुत अच्छी बात की और आपसे ज़रूर ही जानूंगी, जब इतना आप वेलफेयर का काम कर रहे हैं और इस तरीके से आपने खुद बताया कि खुद फ्लोरिश कर रहे हैं माशाल्लाह से, लेकिन ये सब करने में जिस तरह हमें सुनने में लग रहा है बहुत आसान है, लेकिन इसमें बहुत सारे चैलेंजेस ज़रूर आपको फेस करने पड़ेंगे, आपसे जानते हैं। लेकिन यहाँ लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद वापस आते हैं, रहिएगा आप हमारे साथ।
जी, ब्रेक से आगे वापस आपको कहेंगे एक बार फिर से वेलकम बैक एंड सुबह खैर। हमारे साथ है कमांडर जाकिर साहब जो कि कमांडर सिटी प्रोजेक्ट के बारे में हमें बता रहे हैं। और सबसे बड़ी बात जो मैं कमांडर साहब से पूछने जा रही थी, कमांडर साहब सबने आपके बारे में जाना भी और बहुत अच्छा लगा जिस तरह आपने इनिशिएटिव लिया, मगर सब ये जानना चाहते हैं कि जो आप किस तरीके से, अगर मैं आती हूँ आपके प्रोजेक्ट में, घर लेना चाहती हूँ तो क्या करना होगा, कौन सा स्टेप हमें पहले लेना होगा, किससे मिलना होगा, कोई फाइल बनेगी, कोई तरीका है या कोई इसके लिए आपको कोई लॉटरी निकलवानी पड़ेगी अपने लिए? नहीं, देखिए ये अवामी प्रोजेक्ट है, जी। ठीक है, और इसमें कोई भी हमारी हेल्पलाइन पे 24 घंटे 24 आवर्स हमारी हेल्पलाइन चल रही होती है जी। उस पर कॉल कर सकता है। एयरपोर्ट के पास हमारा ऑफिस है, ऑफिस आ सकता है। डिफरेंट हमारे पैकेजेस होते हैं। अब इसमें सबसे जो इम्पोर्टेंट है, अगर ये वेलफेयर का प्रोजेक्ट है तो कॉस्ट क्या है घर की, जी ये सबसे अहम है ना, लोग जानना चाहेंगे कितनी मिनिमल कॉस्ट जो है वो देनी होगी। तो हमने जब इसको स्टार्ट लिया तो हमने 2 कमरों के अपार्टमेंट, 3 कमरों के अपार्टमेंट, 80 स्क्वायर यार्ड के बैंगलोज, 120 स्क्वायर यार्ड के बैंगलोज, 250 स्क्वायर यार्ड के और 500 स्क्वायर यार्ड के बैंगलोज से हमने स्टार्ट लिया, ठीक है। इसमें 80 और 120 जाहिर है ये लो कॉस्ट हैं, ठीक है, अपार्टमेंट्स भी लो कॉस्ट हैं। तो हमने 12 लाख में बंगला दिया बना के। 12 लाख लिए लोगों से। जब हमने 12 लाख बंगला देने की बारी आई तो उसकी कॉस्टिंग शुरू में जब हमने की तो हमें पता चला कि ये बंगला हमें 20 लाख का कॉस्ट करेगा। तो मेरे जो फाइनेंशियल एडवाइज़र्स हैं उन्होंने कहा जी हमें 8 लाख रुपए जेब से डालना पड़ेगा, तो हम कैसे ये बंगले देंगे। तो मैंने कहा अगर 8 लाख हमें जेब से डालना है तो इस पे 56 करोड़ रुपए का प्रॉफिट होना है एक बंगले पे, क्योंकि 700 गुना ना, जाहिर है वो बिलीव जो मेरा कुरान पाक पे उस आयत पे सूरह बकरा, तो मैंने कहा ये तो प्रॉफिट का सौदा है, ये लॉस का नहीं है। तो ये चीज़ किसी को समझ नहीं आई। लेकिन जब हम आगे बढ़े और मैंने वो बंगले बनाए और सैकड़ों बंगले लोगों को जब दे दिए, हालांकि हमारी कॉस्ट कोरोना के बाद कंस्ट्रक्शन कॉस्ट बढ़ गई, हमें 35-35, 40-40 लाख खर्च करने पड़े एक एक बंगले पे। पैसा कहाँ से आ रहा है, कहाँ से आया, ये कभी भी मेरा इशू नहीं रहा, ना मुझे फिक्र है इस चीज़ की। मुझे पता है रब ने अपना वादा पूरा करना है, मैंने काम करना है। तो मैंने 12 लाख में बंगले दिए लोगों को। 17 लाख में मैंने 120 गज का बंगला दिया जिसमें लोग रह रहे हैं इस वक्त, ठीक है। तो इस तरह से ये फ्लोरिश करता रहा। मैंने कम्युनिटी हॉल बनाया, मैंने उधर जिमने ठीक है बनाया, ये सब कुछ होता रहा, ठीक है, और अरबों रुपया लगता रहा, ठीक है, और कहीं ना कहीं से ये आता रहा, ठीक। तो इस तरह से वहाँ इस वक्त 5000 लोग रहते हैं। स्कूल भी हैं, कॉलेज बन गया, अभी 2nd ईयर तक क्लासेस चल रही हैं, आगे हम यूनिवर्सिटी पे जा रहे हैं। हॉस्पिटल हमारा डबल स्टोरी अभी बिल्डिंग बनी है, इंशाल्लाह 1 साल में एक्टिवेट हो जाएगा। इस वक्त डॉक्टर्स मौजूद हैं इमरजेंसी के लिए, एम्बुलेंस हैं, फायर ब्रिगेड है। सही, अभी लोगों के लिए क्या मौके हैं? सिटी प्रॉपर्टी एक्सपो जो है 2026, अब जो एक्सपो आ रहा है बिल्कुल ऑफर कर रहे हैं, ये लोगों को बताइए ताकि लोगों की रसाई आप तक हो सके। ये होता है कि जब एक स्कीम फ्लोरिश कर जाती है, जिस तरह कमांडर सिटी अल्हम्दुलिल्लाह ख्वाब से ताबीर तक आ गया, जिस तरह मैंने बताया कि वहाँ तमाम अमेनिटीज़ मौजूद हैं, पब्लिक ट्रांसपोर्ट मौजूद है, स्पोर्ट्स एरियाज, कॉलेज, स्कूल सब, और बहुत बेहतरीन वहाँ पे पार्क्स हैं लोगों के लिए। अब प्लॉट के रेट बढ़ते हैं, ठीक है। जब मैंने लॉन्च किया था तो मेरा प्लॉट 12 लाख रुपए का था जब मैंने लॉन्च किया था। जी। आज मेरा प्लॉट गवर्नमेंट से अप्रूव 40 लाख का है, ठीक है। लेकिन इस एक्सपो में हम 75% ऑफ दे रहे हैं। 75% ऑफ दे के 6 साल के बाद 10 लाख का हम प्लॉट दे रहे हैं इस वक्त, ठीक। ये पहली दफा हो रहा है इस मुल्क में। 80 गज का 10 लाख का, 120 15 लाख का, ठीक है। ये 75% ऑफ के साथ है। अच्छा, ये शायद इतना आपको अमेजिंग ना लगे, इसके साथ जो इंतहाई अमेजिंग काम हम कर रहे हैं, जो सेकंड ऑफर है हमारी, अगर आप प्लॉट के मालिक बन गए कमांडर सिटी में, अब आपको घर बनाना है। घर बनाने में एक तो जब मैं घर बनाता हूँ सस्ता बनता है क्योंकि हम बल्क में चीज़ें लेते हैं। 80 गज पे एक मुनासिब से घर 20 लाख में बन जाता है। आपने 10 लाख देने, 10 लाख में आपको होम लीजिंग कर रहा हूँ जिसकी किस 10,000 रुपये महीना, ठीक है ना। तो आधे पैसे हम डाल रहे हैं, इस पर कोई बैंक इन्वॉल्व नहीं है, मतलब बिल्डर ने आपको
ایک لون کہہ لیں یا لیزنگ کہہ لیں وہ دینی ہے، جس کا 20 سال کا ایک شیڈیول ہے، اور آپ اگر 10 لاکھ ہم سے لے رہے ہیں کنسٹرکشن کے لیے تو 10,000 روپے قسط ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ اس سے لو تو گھر ہو ہی نہیں سکتا، پاسبل ہی نہیں ہے ایک ڈیولپ سوسائٹی میں. تو پھر ہم جو نعرے اس ملک میں لگ رہے کئی سالوں سے، لو کاسٹ ہاؤسز، لو کاسٹ ہاؤسز، تو میں نے تو پریکٹیکلی کر دیا نا، میں نے تو پریکٹیکلی کر دیا. اب لوگ میرے پاس آتے جائیں، میں گھر دیتا جاؤں، میں ایک نظام دیتا جاؤں اور سٹی فلورش کرتا جائے. اور انشاءاللہ یہ پورے پاکستان میں ہم سیکنڈ فیز میں جب اس کو پھیلائیں گے تو لوگوں کا فائدہ بھی ہوگا، ان کے بچوں کی گرومنگ، ان کی کریکٹر بلڈنگ، کیونکہ ظاہر ہے سب سے اہم بچے ہیں، ٹھیک ہے، ان کی فزیکل ایکٹیویٹیز، اسپورٹس، وہاں پہ گھوڑ سواری، تیر اندازی اور سوئمنگ، یہ لازمی ہے ہر بچے کے لیے، اور فری ہے اسکول کے تمام بچوں کے لیے، ٹھیک ہے. فیس انتہائی کم ہے، 2200 روپے سے ہماری فیس اسٹارٹ ہوتی ہے منتھلی. 45 کروڑ کی بلڈنگ بنائی ہے، ایک کمانڈر بیٹھے، تو بہترین اسٹینڈرڈ ہر چیز کا، ایون وہاں کے پودے، وہاں کے پارکس، وہاں کے کمیونٹی ہال، ہر چیز ایک اسٹینڈرڈ کی ہے، لیکن لوور مڈل کلاس کے لیے، تاکہ وہ ڈیفنس کے اسٹینڈرڈ پہ اپنا لائف اسٹائل انجوائے کریں، کیونکہ ان کے لیے ویلفیئر کے طور پہ آپ کام کر اس رہے ہیں. میں مجھے سیٹسفیکشن ہے، اس میں مجھے سکون ہے، ٹھیک ہے. یہ رب کے لیے میں کام کر رہا ہوں، اور اس کو میں ہمیشہ رب کا پروجیکٹ کہتا ہوں، اور اس کو سنبھالا بھی رب نے ہے. میں صرف ایک سوچتا ہوں مجھے یہ کرنا ہے، مجھے یونیورسٹی بنانی ہے، مجھے یہ فیکٹری لگانی ہے، اور کہیں نہ کہیں سے رب ایسے وسائل ہمیں مہیا کر دیتے. یہ رب کا کرم ہے، اور شاید میری ایک نیت ہے جو خالص، کہ میں نے خدمت خلق کرنا ہے. پھر ہم 5% گھر بیوہ کو فری دیتے ہیں. اب کوئی بلڈر 100 میں سے 5 گھر فری کیسے دے گا؟ ہاتھی جتنا دل چاہیے، ٹھیک ہے. ہم صرف شناختی کارڈ دے کے صرف گھر نہیں دیتے، پھر ان کے جو بچے یتیم بچے ہیں ان کا سارا ایجوکیشن، ان کی گرومنگ، وہ ساری ذمہ داری بھی ہم پہ آ جاتی ہے، کیونکہ ان بچوں کو پھر ہم نے پاؤں پہ کھڑا کرنا ہے. پھر زندگی بدل دو یوتھ پروگرام ہے ایک ادھر، ہر بچے کو ہم نے 5 سال میں کروڑپتی بنانا ہے، ٹھیک ہے. تو ہم نے ان کو بلڈر بنا دیا. اس وقت وہاں کے زیادہ تر گھر وہاں کے بچے کنسٹرکٹ کر رہے ہیں ایز اے بلڈر. ہر بچے نے 100 گھر مجھے کنسٹرکٹ کر کے دینے 5 سالوں میں، اور 1 کروڑ روپے میں نے ریلیز کرنا. 2040 تک جو آپ کا خواب کمپلیٹ ہوگا. یہ ایک فورس بن رہی ہے، ایک فوج بن رہی ہے دنیا سے لڑنے کے لیے اکنامکلی. خالی کمانڈر نام ہی نہیں ہے، یوتھ کو تیار کر رہا ہوں، میں ان کو لیڈ کر رہا ہوں، میں ان کو سپروائز کر رہا ہوں، میں ان کے اندر اسپارک پیدا کر رہا ہوں. تو ایسا تو کبھی ہوا نہیں دنیا میں نا. یہ اسی لیے میں کہتا ہوں کمانڈر سٹی کو ایک پروجیکٹ نہیں لیں، یہ ایک ریولوشن ہے جو انشاءاللہ آ کے رہے گا انشاءاللہ. ابھی آپ سے اور بھی ہم بات کرتے ہیں، چلیں ایک چھوٹی سی چائے بریک لے لیتے ہیں، اور سپر بھی منگا لیں پلیز، کیونکہ چائے کا مزہ جو ہے اس وقت تک انکمپلیٹ ہے جب تک سپر میرے ساتھ نہ ہو. جی بریک سے آگے واپس آپ کو کہیں گے ایک بار پھر سے خوش آمدید، اور بات ہو رہی ہے کمانڈر سٹی پروجیکٹ کی. کمانڈر صاحب ہمارے ساتھ ہیں، اور ان سے میں جاننا چاہ رہی تھی کمانڈر صاحب، اتنا کچھ آپ نے بتایا، تمام چیزیں آپ سب کو فراہم کر رہے ہیں، آپ ظاہر بات ہے عوام کا سوچ رہے ہیں، عوام کے لیے آپ ایک دل رکھتے ہیں اس طرح کا، تو عوام کی بہتری کا سوچ رہے ہیں. لیکن مجھے یہ بتائیے، یہ سب کرنے میں اتنے چیزیں آپ نے کی، اتنے سالوں سے آپ کر رہے ہیں، ماشاءاللہ سے 2019 میں آپ نے انیشیٹو لیا، اور آج آپ بتا رہے ہیں کہ یہاں تک آپ پہنچ گئے ہیں اور آگے بھی جا رہے ہیں فیز 2 میں بھی اس کے. مجھے یہ بتائیے، یہ سب کرنے میں کتنے چیلنجز اور مشکلات کا سامنا کرنا پڑا؟ یہ ایسے تو ہمیں بڑا آسان نظر آئے، لیکن آپ نے کیا کیا فیس کیا؟ دیکھیں، اس ملک میں کوئی بھی اچھا کام کرنا تھوڑا مشکل ہے، ٹھیک ہے، اور اس میں ہرڈلز آتی ہیں، اور ڈیفینیٹلی میرے راستے میں بھی آئی. جی. لیکن اس میں پھر ایک آیت مجھے قرآن پاک سے مل گئی، للذین احسنوا فی ہذہ الدنیا حسنہ. یہ میرے آفس میں بھی لگی ہے، میرے پروجیکٹ پہ جگہ جگہ میں نے اس آیت کو ڈسپلے کیا ہے، اور اس کا ترجمہ یہ ہے کہ جنہوں نے بھلائی کی ان کے لیے اس دنیا میں بھلائی ہے.
یہ آپ کو فی موٹیویٹ ہذہ کرتی دنیا ہے چیز۔ حسن، اس آیت نے میرے اندر فولاد بھر دیا کہ میرا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکے گا جب تک میں بھلائی کر رہا ہوں۔ جنہوں نے بھلائی کی ان کے لیے فی ہذہ دنیا حسنہ، اس دنیا میں بھلائی ہے، یہ رب کا وعدہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو ایک تو میں نے ایک پختہ ارادہ کر لیا کہ میں بھلائی، میرا ہر عمل بھلائی کا ہے، جی ٹھیک ہے۔ تو پھر رب تو سب سے زیادہ وعدہ وفا کرنے والا رب ہے، ٹھیک ہے۔ بے شک۔ تو ایک تو وہ خوف میرے اندر سے ختم ہو گیا، اور الحمدللہ جتنی بھی ہرڈلز آئیں آہستہ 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 لوگ سافٹ ہوتے گئے، ادارے سافٹ ہوتے گئے۔ آج سب کوآپریٹو ہیں، ہر ادارہ کوآپریٹو ہے، کیونکہ سب کو پتہ ہے کہ میں ایک اچھا کام کر رہا ہوں۔ اچھا، جہاں آپ اداروں کی بات کر رہے ہیں نا، تو اس ادارے میں سب سے پہلے تو جب بھی کوئی پروجیکٹ یا کوئی چیز شروع کرتے ہیں یا کوئی بھی انیشیٹو لیتے ہیں کسی بھی کام کا، تو یہ ہوتا ہے کہ حکومت آپ کے ساتھ کوآپریٹ کرے۔ تو ذرا آپ اداروں کے ساتھ ساتھ حکومت کا بھی ہمیں بتائیں، کتنا ان کی کوآپریشن جب میں ہے، اداروں کی بات کرتا کیا ہوں تو توقع رکھتے ہیں آپ خود اصل بھی؟ میں حکومت ہی ہے ادارے سارے۔ اسی لیے میں نے کہا تھوڑا سا ہمیں این او سیز بتا دیں۔ لینے ہوتے ہیں جہاں ہمیں، تو مجھے آج تک دقت نہیں ہوئی، ٹھیک ہے، کیونکہ تمام جہاں بھی جو بھی لوگ ہیں اداروں میں، انہیں اب پتہ چل گیا ہے کہ یہ شخص بے لوث خدمت کر رہا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ میرے ساتھ کوآپریٹ کرتے ہیں۔ تو یہ اسی طرح سے ہے کہ اگر آپ گناہ کر رہے ہیں اور کوئی نیکی کا آپ کو چانس مل جائے کہ چلو میرے ہو سکتا ہے گناہ اس نیکی کے اس میں بخشے جائیں، تو ٹھیک ہے۔ تو اس وقت مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے، میں پراسپر کر رہا ہے کمانڈر سٹی، ادارے کوآپریٹ کر رہے ہیں۔ ہاں، مسائل بلڈرز کے الگ ہیں، آج کل میڈیا پہ آپ دیکھ رہے ہوں گے، بھتے شروع ہو گئے ہیں، پرچیاں شروع ہو گئی ہیں، تنگ کرنا شروع ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ ایک ہمارا آباد ایک ہے فورم جس کے ہم سارے ممبرز ہیں، چیئرمین آباد اس پہ جگہ جگہ میڈیا پہ بھی آ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم کہتے ہیں ایز آف بزنس ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ ہر بلڈر یہ کنسٹرکشن انڈسٹری بہت بڑی انڈسٹری ہے، 1 کروڑ سے زیادہ گھروں کی شارٹیج ہے، بہت ساری انڈسٹریز۔ جی، تو جو بلڈر اچھا کام کر رہے ہیں گورنمنٹ کو ان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، ایز آف بزنس دینا چاہیے۔ میں تو گورنمنٹ سے کچھ لے بھی نہیں رہا نا، نہ میں پانی لے رہا ہوں، نہ میں بجلی لے رہا ہوں، نہ میں گیس لے رہا ہوں، میں کچھ نہیں لے رہا۔ پانی ہمارا اپنا، ہم بارشوں سے بھی کلیکٹ کرتے ہیں، ابھی میں لیک بھی بنا رہا ہوں، انڈر گراؤنڈ بھی بہت پانی ہے وہاں پہ، ونڈ کوریڈور پہ ہم ہیں، ہم انقریب ونڈ مل لگا رہے ہیں، بجلی ہم اپنی جنریٹ کر رہے ہیں۔ 5 سال سے لوڈ شیڈنگ ہوئی نہیں کمانڈر سٹی میں، بجلی نہیں گئی 5-6 سال سے، جو لوگ رہتے ہیں وہاں یو پی ایس کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے، وہاں جنریٹر کا کوئی گھروں میں کانسیپٹ نہیں ہے، سکون سے اعلیٰ آپ نے لائف اسٹائل جو لوگوں کو فراہم کیا ہوا ہے، بہترین سیکیورٹی سسٹم ہے، لیٹسٹ ہم نے لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں۔ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے کہا جاتا ہے نا، ہر پروجیکٹ میں اوورسیز پاکستانیوں کا ایک الگ ہی حصہ ہوتا ہے، تو ان کے لیے کیا میرے پیشکش ہے، تقریباً سہولیات ہیں؟ 4000 ممبرز ہیں، اور اس میں سے 1000 سے زیادہ اوورسیز ہیں، ٹھیک ہے۔ آلریڈی اوورسیز پاکستانی ایک بڑی تعداد میں میرے ممبرز ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ اوورسیز پاکستانیوں کو ایک چیز چاہیے کہ وہ جو انویسٹ کر رہے ہیں وہ پیسے کا پروٹیکشن۔ میں نے دیے ہیں لوگوں کو، میں نے لیز دے دی ہے، لیز سوسائٹی ہے جی، سارے این او سیز کے ساتھ، یہ لیز سوسائٹی ہے۔ اور دوسرا، میں ریگستان نہیں بیچ رہا، میں جنگل نہیں بیچ رہا، میں پورا ڈیولپ کر کے لائف سٹائل سارا دے کے پھر میں سستی چیزیں دے رہا ہوں، تو ایک ٹرسٹ ڈیولپ ہو جاتا ہے نا جب کوئی کام اچھا کرتا ہے۔ بالکل۔ اوورسیز بھی آ رہے ہیں، سب آ رہے ہیں۔ اب یہ 16, 17, 18 جنوری کو جو ایکسپو ہونے چلا ہے، یہ انشاءاللہ میں ایکسپیکٹ کر رہا ہوں کہ یہ امیزنگ ہوگا، کیونکہ اس میں جو میں پیکیجز لے کے آ رہا ہوں وہ کسی جنگل میں نہیں ہے۔ شروع میں تو ہمیں ڈیولپ ہونے میں ٹائم لگا نا، آج ہم فلی ڈیولپڈ سوسائٹی ہیں جہاں مجھ سے آپ پلاٹ لیں گے اور آپ جا کے فوراً گھر بنا سکتے ہیں وہاں پہ، کیونکہ ہر چیز موجود ہے۔ میسج کیا دیں گے لوگوں کو اس وقت آپ؟ لوگوں کو میسج یہ دوں گا کہ دیکھیں، بجائے اس ملک کے سسٹم پہ کرٹیسائز کرنے کے، ٹھیک ہے، اور حکمرانوں کو برا بھلا کہنے کے، آئیں نا ہم اپنا رول ادا کرتے ہیں، آئیں مل کے ایک پاکستان ہم مل کے کیوں نہ بنائیں، ہم اپنے محلے کو ایک قائد کا پاکستان کیوں نہ بنائیں، ٹھیک ہے۔ ہم جو رول پلے کر سکتے ہیں، اچھے اخلاق، اچھا کردار، کام، قائد نے کہا کام، تو ہم کام کیوں نہیں، سٹی میں ہر شخص کام کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ بچوں کو بھی میں بزنس سکھا رہا ہوں، میں بڑوں کو بھی بزنس سکھا رہا ہوں، تو آئیں مل کے
اس ملک کی تعمیر و ترقی میں ضروری نہیں کہ سیاسی طور پہ ہی ہم ایک رول ادا کریں تو یہ ملک بدلے گا، نہیں. انڈیویجول اگر یہ ذمہ داری لے لیں اور اکٹھے ہو جائیں کسی ایک جگہ، جیسے ایک پلیٹ فارم میں نے مہیا کر دی ہے، اب اگر اب اس کو آگے لے کے اس چلنا. ملک کو بدلنا تو آئیں مجھے جوائن کریں، آئیں مل کے کام کرتے ہیں ملک کے لیے نا. بالکل بالکل. بہت شکریہ کمانڈر صاحب، آج کے پروگرام میں آپ آئے اور کمانڈر سٹی کے بارے میں آپ نے بتایا. اور میں سمجھتی ہوں ہر انسان، ہر مڈل کلاس جو ہے وہ چاہتا ہے کہ ایک اچھا لائف اسٹائل اس کا بھی ہو اور بہترین زندگی جو نہ صرف خود گزارے بلکہ اپنے بچوں کو بھی دے. ایک بار پھر سے آپ کا شکریہ. اور یہاں پہ آپ لوگوں کو کہوں گی کہ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے، اچھا سا دن گزاریں، اچھے سے دن کا آغاز کریں اور خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں. اللہ حافظ.